اس کشتی کے بعد آنا کھانے میں نیچے چلیے آپ چلیے پہلوان جی وہ غلط کیا کر رہا ہے آپ کے ساتھ یہ بتائیں ارے یوں کر رہا ہے تو آپ بھی کریے آپ لوگ بس باتیں بہت کرتے ہیں پہلوان جی آپ بھی کریے وہ جیسے کر رہا ہوں ویسے آپ بھی کریے سبھی کو دیکھنے کو ملے کیا بات ہے کیا بات ہے بہت بڑھیا کیا بات ہے کیا ہے راجستھان کیا بات ہے راجستھان کے پہلوان اور کیا بات ہے ہر طرف سے راہل پہلوان لیکن کھیل کی بھاؤنا سے کھیل کو کھیلے کشتی کی
कहां बने Salud, Salud.